औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात, आप सब वाकिफ़ हैं कि चंद दिन से शहर बेंगलोर में हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और दीगर सहाबा को लेकर बहुत सारी शरारतें हुई और 2-3 महीने पहले शराइत मुनाजिरा भी शहर बेंगलुरु में हुआ, जिसका तस्करा सारी दुनिया में हुआ। इतने दिन से हमारी जो खामोशी थी वो इसलिए थी कि मुल्क के हालात खुशगवार नहीं हैं और हम नहीं चाहते कि मुसलमानों में इंतशार हो। तो ये सोचकर हम लोग खामोश रहे, लेकिन इसके बावजूद जो हमारे मुखालिफिन हैं वो हर दिन कुछ ना कुछ सोशल मीडिया के ज़रिए वीडियोस बनाकर शरारत करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं सबसे पहले चंद बातें वाज़े कर देना चाहता हूँ, क्लियर कर देना चाहता हूँ कि क्या ज़रूरत पड़ी कि शहर बेंगलोर में मुनाजिरा करने की ज़रूरत पेश आई। आज से तकरीबन 3-4 महीने पहले जब कभी भी उलमा अहले सुन्नत जुम्मा के खुतबात देते जिसमें सहाबा का तस्करा होता और ख़ासकर हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये बात रोशन है सूरज की तरह कि अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी हैं। हमारे अकाबिरीन ने आपको सहाबी माना और क़यामत तक आपकी सहाबियत को हम लोग मानते हैं। लेकिन कुछ दिनों से जब उलमा अहले सुन्नत हज़रत अमीर मुआविया ही नहीं दीगर सहाबा का भी कुछ फ़ज़ाइल बयान करते तो आपको फ़ोन कर कर कुछ लोग धमकियां देना शुरू कर दिए। जब इन लोगों को तंबीह की गई कि आप इस तरीक़े से नहीं करते तो उन लोगों ने मुनाजिरे का बार बार हम लोगों को चैलेंज किया। तो कई बार चैलेंज को हम लोगों ने सोच समझ कर करने की कोशिश की ताकि मुसलमानों में इंतशार ना हो। मुल्क के हालात किस तरीक़े से आप सब जानते हैं, लेकिन बार बार उनकी तरफ से फेसबुक के कमेंट्स के ज़रिए, कभी फ़ोन के ज़रिए, कभी ललकारना, कभी बुलाना, इस तरीके की हरकतें होती रही। तो फाइनली हम लोगों ने इसका जवाब देना दुरुस्त समझा तो उनको हमने बातचीत शुरू कर दी। तो उनकी तरफ से एक लेटर अरसाल हुआ एक इदारे की तरफ से जो बेंगलोर का नहीं है, मुंबई का इसका हेड ब्रांच है। उसके रियासती सदर यानी कि स्टेट प्रेसिडेंट ने एक लेटर हमें दिया जामिया बिलाल मरकज़ अहले सुन्नत के नाम। तो वहाँ पर मीटिंग हुई, दीगर तंजीमीन जुड़े जिसमें बिलखुसूस जुलूस मोहम्मदी कमेटी थी, इमाम आज़म फाउंडेशन, इमाम अहमद रज़ा मूवमेंट, नूरी फाउंडेशन, ख्वाजा गरीब नवाज़ ट्रस्ट, जामिया बिलाल और बहुत सारी तंजीमों ने एक मीटिंग की। मीटिंग करने के बाद अब ज़रूरत पेश आई कि इसका मुँह तोड़ जवाब दिया जाए, क्योंकि पानी सर से बढ़ चुका था। तो इसकी बातचीत शुरू हुई, कई मीटिंगें हुई। इसके बाद हम लोगों ने भी कई लेटर्स दिए। लेटर देने के बाद ये हुआ कि इसमें कुछ अहम बातें थी। पहली ये बात थी कि मुनाजिरे के शराइत तय हो। शराइत तय करने के लिए, क्योंकि एक इल्मी मसला है, ये अवामी मसला नहीं है, जाहिलों का या गैर आलिम का मसला नहीं है, उलमा का मसला था। तो इसलिए उलमा ही इस पर बात करेंगे और उलमा भी ऐसा हो कि मुस्तनद आलिम हो, किसी मदरसे से फारिग हो, सनद याफ्ता हो। तो ये बात तय की गई और एक तारीख़ तय कर सारी दुनिया ने देखा कि शहर बेंगलोर में कैपिटल होटल में दिन तय किया गया और उलमा को बुलाया गया। हमारी तरफ से भी बुलाया गया, उनकी तरफ से भी बुलाया गया। लेकिन अफसोस सद अफसोस क्या देखते हैं कि जो हमारे मुखालिफ थे, तकरीबन ये वीडियो अभी तक यूट्यूब पर अपलोड है, 5 घंटे टाइम एक गैर आलिम को लाकर बिठाकर हमारा वक्त ज़ाया किया। और वक्त ऐसा ज़ाया किए कि आखिर में इनको ये साबित करना पड़ा कि वो गैर आलिम हैं और उनको वहाँ से हटाकर उनका जो मनसब पर बिठाया गया था, मुतकल्लिम बनाकर बिठाया गया था, जो डिबेट करने के लिए जो आए थे वो असल में आलिमिश नहीं थे। जब इन्हों आलिम नहीं थे तो उनको बैठना ही नहीं चाहिए था। इसके बाद उनको माजूल कर दिया गया उनके सदर की तरफ से और दूसरे जो वहाँ पर मौजूद थे उनको बिठाया गया और उनसे बातचीत हुई। और उसी दिन ये तय हो गया कि रबीउल अव्वल के बाद बैठकर
मुनाजिरे के दूसरे शराइत तय करेंगे, क्योंकि वक्त इसी में गुजर गया कि उनकी आलिमियत साबित करने के लिए, लेकिन अफसोस कि वो डिप्लोमा होल्डर निकले। एक डिप्लोमा होल्डर को बिठाकर वक्त ज़ाया किया गया। और उस दिन दूसरी बात भी ये दरपेश आई कि मुनाजिरे का वक्त था सुबह 11 बजे। हमारे उलमा आ गए थे, वीडियो में शुरू में आप देख सकते हैं कि उलमा बैठे थे, लेकिन उनके उलमा, उनकी टीम तकरीबन 12 बजे के बाद आई। यहाँ वक्त गुज़रता गया। वक्त गुज़रने के बाद फाइनली जो मुनाजिरे की बात हुई वो रबीउल अव्वल के बाद होगी। हमारी तरफ से, हमारे अमाई दिन में हमारे ज़िम्मेदारों में से हमारे एक बड़ी हस्ती ने खड़े होकर ऐलान किया कि इंशाअल्लाह तबारक तआला रबीउल अव्वल के बाद जो भी शराइत हैं वो तय करेंगे। और मौज़ू मुनाजिरा भी तय हो गया था। उनकी तरफ से मौज़ू मुनाजिरा लिख कर दिया गया, लेकिन ये लफ्ज़ भी हम अपने सहाबी के लिए इस्तेमाल नहीं करते, तो हमारे उलमा ने इस लफ्ज़ को ये करके कहा कि आप जो मौज़ू रखेंगे हम इस मौज़ू पर मुनाजिरा करने के लिए तैयार हैं। ये बात बोलकर सलातो सलाम पढ़ाया गया, दुआएं भी हुई, उन्होंने भी खुद से अपनी तरफ से सलाम पढ़ लिया। सब बात ख़त्म हो गई होने के बाद एक लेटर पैड में जामिया बिलाल के लिख कर भी दे दिया गया। लेकिन उसके दूसरे दिन क्या होता है आपने देखा है कि एक झूठी वीडियो वायरल की जाती है उनकी टीम की तरफ से, और उसमें ये बताया जाता है कि देखिए 3-4 हमारे ऊपर एलिगेशंस लगाए गए जो बिल्कुल तोहमत है, झूठों पर अल्लाह की लानत है। इतना बड़ा झूठ एक मुफ्ती होने के नाते, एक आलिम और एक ज़िम्मेदार होने के नाते आपको ये किस तरीके से गवारा किया गया ये हमें पता नहीं। दूसरे दिन सुबह में एक वीडियो आपने वायरल की जिसमें आपने 3-4 एलिगेशंस हम पर लगाए। सबसे पहले आपने हमें तोहमत लगाई कि हम लोग मुनाजिरे से भाग गए। मुनाजिरे से भागना होता तो कब के भाग चुके होते। अहले सुन्नत वल जमात का ये तुर्रा इम्तियाज़ है कि जब जब बातिल ने सिर उठाया है उलमा अहले सुन्नत ने मुंह तोड़ जवाब दिया है, और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल क़यामत तक अगर से कोई बातिल फ़िरक़ा जमात अहले सुन्नत को चैलेंज करेंगे तो अहले सुन्नत के शेर खामोश नहीं रहेंगे, वो बेशक इल्मी जवाब देंगे, क़यामत तक इन फ़िरक़ों को, इन फितनों को दबाते आएंगे। अब ये जो एलिगेशंस हम पर लगाया गया कि पहले हम लोग भाग गए, कहाँ भाग गए? पूरी वीडियो यूट्यूब पर अपलोड है, 5 घंटे टाइम की वीडियो पूरी अपलोड है, सारी दुनिया ने इस वीडियो को देखा। इसके बावजूद आप इतना खुला इल्ज़ाम, इतना झूठा इल्ज़ाम आपने लगाया। दूसरी बात आपने इल्ज़ाम हम पर लगाया कि हमारा ताल्लुक़ात दहशतगर्द तंजीमों से है, बैरूनी ममालिक, पड़ोसी ममालिक की दहशतगर्द तंजीम से है। तो आपको ये साबित करना पड़ेगा। ऐसे ही उठे बैठे कुछ भी आप बोल देंगे तो ये गैर जिम्मेदाराना अंदाज़ है, ये नहीं चलेगा। तीसरा आपका इल्ज़ाम था कि हमें पड़ोसी मुल्कों से फंडिंग होती है, जब आप वाकिफ़ हैं कि जो लोग आपके सामने बैठे थे वो शहर के मोतबर तंजीमों से थे, इदारों से थे, और आप हर फ़र्द वाहिद को आप जानते हैं। इसके बावजूद आप उठे बैठे इस तरीके से इल्ज़ाम लगाएंगे तो ये नहीं चलेगा। इसके बाद मुनाजिरे के शराइत तय करने से क़ब्ल फ़ोन पर गुफ्तगू हुई आपकी मेरी। गुफ्तगू होने के बाद हमने आपको वाज़ेह तौर पर कह दिया कि ये जो 3 इल्ज़ामात हम पर लगाएं उसका आप क्लैरिफिकेशन दें, आप उसको साबित करें। आप खामोखा कह देंगे तो कुछ नहीं होगा। दहशतगर्दी, टेररिज्म से जोड़ना कहाँ की इंसाफ है? मुसलमान पर बहुतान लगाना सबसे बड़ा गुनाह है, और आपने किया ये गुनाह। अगर से आप जब तक साबित नहीं करेंगे, हमने कहा कि ये साबित करने के बाद ही हम दूसरी दीगर शराइत तय करने के लिए कहा, लेकिन आपकी तरफ से अभी तक हमें कोई जवाब नहीं आया। और हम क्या देखते हैं कि आप 2-3 दिन में एक वीडियो जारी कर कर फ़तेह मुबीन मनाने की आप पे ऐलान कर देते हैं। फ़तेह मुबीन इसे नहीं कहते मेरे भाई, ये कान खोल कर सुन ले। फ़तेह मुबीन जब होगी जब आप मुनाजिरा जीतेंगे। शराइत मुनाजिरा में ही आपको मुँह की मार पड़ी तो आप पे मुनाजिरा कहाँ करेंगे? तो सबसे पहले आपको ये हम लोगों को क्लैरिफाई करके देना है कि क्या हम भाग गए तो कहाँ भागे? क्या आपके पास लेटर हेड पे नहीं लिखा गया है कि शराइत मुनाजिरा बाद में तय करेंगे? मौज़ू मुनाजिरा तय नहीं हुआ, तय होने के बावजूद भागने की बात कहाँ है? वीडियो में अपलोड है ना। दूसरी बात, दहशतगर्दों से हमें जोड़ना कहाँ तक है? ये आप साबित करेंगे या उस पर आप माफ़ी मांगेंगे।
میں نے فون پہ واضح طور پر آپ کو کہہ دیا تھا کہ جب تک ان چیزوں کو آپ کلیریفائی نہیں کریں گے ہم لوگ آگے نہیں بڑھیں گے۔ بہرکیف آپ نے ایک ویڈیو جاری کیا ہے، اس کے بعد میں نے پھر فون کے ذریعے فریق مخالف کو یہ بھی کہا کہ ہم لوگ جو بیٹھے تھے ایڈ ہاک کمیٹی کے جو مناظرہ کو طے کرنے، وہ شہر کے نامور تنظیمین کے بانیان تھے، فاؤنڈرز تھے، تمام تنظیم کی باغ ڈور ان کے ہاتھ میں تھی، لیکن آپ جس تنظیم سے ہیں جو ہمارے فریق مخالف کھڑا ہوا تھا وہ تنظیم سب سے پہلے بنگلور کی نہیں ہے، اس تنظیم کا وجود بنگلور میں نہیں ہے، اس تنظیم کو کسی اور اسٹیٹ کی ہے، اور آپ کو اس اسٹیٹ کا پریسیڈنٹ بنایا گیا ہے، سیکریٹری آف پریسیڈنٹ بنایا گیا ہے۔ آپ کو کل اس سے کچھ کم و پیشی ہو تو آپ کو اس سے معزول کر دیا جائے گا اس تنظیم سے۔ جس طریقے سے آپ جس مناظر کو لا کر متکلم بنا کر بٹھائے تھے اور وہ ڈپلوما ہولڈر تھا اور وہ ثابت نہ کر پایا تو اسے معزول کر دیا گیا، اور آج آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دوسرے کو بٹھائے نہ دوسرے کو۔ کب دوسرے کو بٹھائے؟ جب پہلے ہی بٹھا دینا تھا۔ میری تمہاری فون پہ گفتگو بہت ہوئی ہے تو آپ کو سوچ سمجھ کر بات کرنا ہے۔ ایک ذمہ دار شخص کی ایک ذمہ داری ہوتی ہے، اور چرب زبانی سے آپ بات کر کے کچھ بھی کہہ دیں گے تو یہ نہیں چلے گا۔ جب آپ دین کے معاملے میں آئے ہیں تو آپ کو گفتگو آپ کی شائستگی کے ساتھ ہونی چاہیے، تہذیب کے ساتھ ہونی چاہیے، ڈسپلن ہونا چاہیے۔ مینرزم بھی ایک نام کی ایک چیز ہے، آپ کچھ بھی بولتے جائیں گے تو کہیں بھی بیٹھ کر ویڈیو بنا کر بھیج دیں گے تو یہ چلنے والی بات نہیں ہے۔ چلیے بہرکیف الحمدللہ ہم نے اس وقت بھی آپ کا چیلنج ایکسیپٹ کیا تھا، ابھی بھی ایکسیپٹ کریں گے۔ آپ ہی نہیں، آپ جیسے ہزار بھی آ جائے گے تو انشاءاللہ ہم آپ کے چیلنجز کو ایکسیپٹ کریں گے، اور جن معاملات کو ہم نے طے کیا تھا ان معاملات میں جو 3 الزامات ہم پر لگائیں، سب سے پہلے آپ کو اس پر معافی مانگنی چاہیے یا نہیں تو ثابت کرنا چاہیے، پہلی چیز۔ دوسری چیز، میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ اسٹیٹ پریسیڈنٹ ہیں، کل آپ معزول ہو جائیں گے تو آپ کو شہر کے 5 ذمہ داروں کو لانا ہے۔ الحمدللہ آپ نے ان 5 ذمہ داروں کے نام دیے ہیں، ہم ان کو تسلیم کر لیں گے، لیکن معاملہ دینی معاملہ ہے۔ دینی معاملہ کو علماء اکرامی بیٹھ کر یہ کریں گے۔ اگر سے علماء ایسا ہی مسئلہ ہم لوگ اور آپ لوگ کر لیتے تو علماء کی ضرورت نہیں تھی۔ 5 ذمہ داروں کو آپ نے نام دیا، اس کے ساتھ ساتھ اب آپ کو اور 5 علماء کے نام دینا چاہیے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کے سامنے بات کے روداد ہمارے مولانا حسین صاحب پیش کریں گے کہ کس طریقے سے ہم لوگوں کو آگے بات بڑھانا ہے۔ تو اور ایک گزارش میں آپ سے کرتا ہوں کہ جب آپ پہ کچھ بات کرتے ہیں تو سوچ سمجھ کر کریں، ذمہ داری سے کریں۔ یہ امت کا مسئلہ ہے، اور حضور کو پسند نہیں کہ امت میں انتشار پیدا ہو، امت میں تفریقہ ہو۔ ہم مسلمانوں کو اتحاد اور اتفاق سے رہنا چاہیے، اور پڑوسی ملک جو ہے وہ اپنی جگہ ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ آپ پہ کس طریقے کی سازش رچ کر ہم لوگوں کو کیا کرنا چاہتے ہیں، اس کا ہم لوگ بھی اس پر اویئر ہے، ہمیں بھی اس کا خیال ہے۔ ایسی گھٹیا حرکتیں، ایسی چھوٹی باتیں کر کر آپ اپنا وقار مت گرائیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اب یہاں سے دیگر ضرورت پڑیں گے تو باقاعدہ آپ کو ویڈیو کا جواب دیا جائے گا، اور انشاءاللہ ایک لیٹر ہیڈ بھی آپ کو ہماری طرف سے جو نئے شرائط ہم نے جو رکھے ہیں وہ آپ کو ارسال کر دیں گے۔ آخری بات میں تنبیہ کے طور پر آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ یاد رکھو، ایک عالم دین بننے کے لیے تقریباً ایک بچے کو 10 سے 12 سال اپنے مدرسے میں اپنے ماں باپ سے جدا ہو کر تعلیم حاصل کرنا پڑتا ہے۔ ایک عالم دین امت کے رہنما ہے۔ آپ اگر سے میں یہاں تک بھی کہوں گا، آپ نے جو ناظرہ قرآن پڑھا ہے تو کسی عالم دین کے روبرو بیٹھ کر آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا۔ آپ کی جو اردو بات کر رہے ہیں اس کو سکھانے والے بھی کوئی آپ کا استاد ہوگا، اور جمعہ کا خطبہ، نماز جنازہ اور تمہارا نام بھی کسی عالم دین نے ہی رکھا ہوگا، اور آگے چل کر بھی اگر سے ہم مر گئے تو ہماری نماز جنازہ اور ہمارا نکاح سب علماء ہی پڑھاتے ہیں، علماء ہی کرتے ہیں۔ علماء پر تنقید کرنا بہت آسان ہے، لیکن افسوس کی بات ہے آپ نے تو علماء پر تنقید تو بہت بڑی بات ہے، آپ نے علماء کی توہین کی ہے، علماء کو گالیاں دیے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک تہذیب اور ایک تمدن رکھنے والا شخص کو اپنی بات کو بڑے پیارے انداز میں رکھنا چاہیے۔ میں آپ سے آخری میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ علماء کو گالیاں مت دیں، علماء کے ساتھ بدتمیزی سے پیش مت آئیں، یہ آپ کو شوبھا نہیں دیتا۔
تو یہی کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اس کے بعد میں ہمارے مولانا حسین اشرفی صاحب خطیب و امام خضر شانتی نگر یہ رودات پڑھ کے سنائیں گے. انشاءاللہ عز و جل آگے کی کارروائی اسی کے بیس پر ہوگی. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. معزز ناظرین و سامعین، جیسا کہ ابھی آپ نے ہمارے سید سجاد احمد بانی و سرپرست نوری فاؤنڈیشن کی جانب سے جو بنگلور شہر میں مناظرے کے تعلق سے روز اول سے لے کر اب تک کی جو بھی کارروائیاں ہوئی، آپ نے ان ساری چیزوں کو آپ کے سامنے پیش کیا. اب میں فریق مخالف کی جانب سے بار بار ان کی جانب سے ہر 2 دن میں ایک ویڈیو بنائی جا رہی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ 19 اگست کو جو شرائط مناظرہ کے تعلق سے ایک اہم نشست ہوئی تھی، اسی سے فریق مخالف کو تائب ہو جانا چاہیے تھا. اپنے ان غلط نظریات سے تائب ہو کر اپنے عقیدے کی اصلاح کر لینی چاہیے تھی. باوجود اس کے یہ عقیدے کی اصلاح کرنے کے بجائے اپنے عقیدے پر مضر ہیں، اور اسی عقیدے کو لے کر یہ ہر 2 دن میں ایک ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر رہے ہیں. ہم اہل سنت کی جانب سے تمام علماء اہل سنت الحمدللہ مناظرے کے لیے، ایسے فتنوں کی سرکوبی کے لیے پہلے بھی تیار تھے، اب بھی تیار ہیں، اور انشاءاللہ قیامت تک جب تک علماء اہل سنت باقی ہیں، جب بھی ایسے فتنے اٹھیں گے ان کی سرکوبی کی جاتی رہے گی. تو اس مناظرے کے تعلق سے بھی یہی بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ فریق مخالف کی طرف سے بار بار یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ علماء کی فریق مخالف ہماری دعوت کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا ہے، بھاگ رہا ہے. جیسا کہ سید سجاد صاحب نے 3 اہم پوائنٹس آپ کے سامنے پیش کیے کہ وہاں سے مناظرے سے وہ بھاگ گئے، اور دوسرے دن جو ہے ویڈیو بنا کر مغلظات بکے گئے، علماء کرام کی شان میں توہین کی گئی، صحابی رسول کی شان میں توہین کی گئی. یہ سارے معاملات ہوئے. علماء کرام کبھی بھاگے نہیں تھے، پہلے بھی تیار تھے، اب بھی تیار ہیں، اور انشاءاللہ قیامت تک جب بھی ایسے فتنے اٹھتے رہیں گے ان کی سرکوبی کے لیے علماء کرام تیار ہیں. لہٰذا اب جو آگے کی کارروائی ہونی ہے تو اس سلسلے میں مرکز اہل سنت جامعہ حضرت بلال اور جتنی بھی سنی تنظیمات جو اس مناظرے کے ذمہ دار رہے ہیں ان سب کی جانب سے یہ اعلان پیش کیا جا رہا ہے، جسے میں پڑھ کر پیش کر رہا ہوں. ہم مناظرے کے لیے تیار ہیں. 19 اگست 2024 کو شرائط مناظرہ کے سلسلے میں ایک اہم نشست شہر بنگلور میں منعقد ہوئی، جس کو پوری دنیا نے دیکھا. اصل مسئلہ شرائط مناظرہ اور موضوع مناظرہ کا تھا جو کہ وہاں طے ہوا. فریقین کے درمیان یہ بات طے ہوئی کہ 12 ربیع الاول شریف کے بعد تاریخ اور مقام متعین کریں گے، مگر 19 اگست کے بعد فریق ثانی جھوٹی باتیں ویڈیو کے ذریعے پھیلانے لگے اور پھیلا رہے ہیں، جس کا سلسلہ آج بھی جاری ہے. مثلا پہلی بات، جماعت اہل سنت کے علماء عوام شرائط مناظرہ کی نشست سے بھاگ گئے. دوسری بات، جماعت اہل سنت کے علماء ذمہ داروں کو پڑوسی ملک کی دہشت گرد تنظیموں سے تعلق ہے اور وہاں سے فنڈ آتا ہے، معاذ اللہ، لعنت اللہ علی الکاذبین. تیسری بات، ویڈیو کے ذریعے علماء اہل سنت کو گالیاں دی جا رہی ہیں اور طعن و تشنیع کی جا رہی ہے. لہٰذا مذکورہ باتوں کی سب سے پہلی تحقیق اور وضاحت ہو جائے. اس کے بعد شہر بنگلور کی کسی بھی مسجد یا اہل سنت کے معتمد تنظیم سے 6 افراد اپنے اپنے لٹریٹ پر اپنے نام و منصب کے ساتھ تحریر دیں. نیز طرفین کے 5 علماء جن کا کسی بھی معتبر اہل سنت کے مدرسے سے فراغت کی سند ہو، ڈپلوما ہولڈر نہ ہو، جن کے شہر بنگلور کے کسی معتبر ادارے میں 5 سالہ خدمات ہوں، پھر تاریخ مناظرہ اور مقام مناظرہ طے ہوں. اس کام کو جلد از جلد انجام دیا جائے تاکہ احقاق حق اور ابطال باطل ہو جائے. فریق مخالف سے یہی گزارش ہے کہ جو کچھ آپ کی جانب سے مغلظات بکے جا رہے ہیں،
اب یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے مناظر سارے دنیا دیکھ رہی ہے اور لوگ بھی دیکھ رہے ہیں، سب کچھ تیار ہے۔ اب ان شرائط کے مطابق آگے کی کارروائی جو بھی آپ کی ہوگی لیٹریٹ کے ذریعے سے جلد از جلد آپ کارروائی کریں، انشاءاللہ آگے جو کچھ ہوگا اس کا دیکھا جائے گا۔ مرکز اہل سنت، جامعہ حضرت بلال اور تمام تنظیمات اہل سنت کی جانب سے یہ لیٹریٹ جاری کیا جا رہا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلدی ان کو پہنچا دیا انشاءاللہ بہت جلد یہ فریق مخالف تک پہنچا دیا جائے گا۔